مال و زر اور جسم و جاہ کیوں کر رکھے سنبھال کر آقا جی کی شان پہ سب کچھ لٹانا ہے ہمیں جن کے صدقے رب نے ہم کو نعمتیں دی بے شمار جن کے صدقے رب نے ہم کو نعمتیں دی بے شمار ان کی خاطر جان پر بھی کھیل جانا ہے ہمیں جن کے صدقے رب نے ہم کو نعمتیں دی بے شمار ان کی خاطر جان پر بھی کھیل جانا ہے ہمیں قادیانی کے مشن کو جو لیے پھرتا ہے آج قادیانی کے مشن کو جو لیے پھرتا ہے آج ایسے ہر رانے کو ایواں سے بگانا ہے ہمیں قادیانی کے مشن کو جو لیے پھرتا ہے آج ایسے ہر رانے کو ایواں سے بگانا ہے ہمیں ان کی ذات پاک پر جو بھی کرے کوئی اعتراض ایسا ہر مردود سوری پہ چڑھانا ہے ہمیں ان کی ذات پاک پہ جو بھی کرے کوئی اعتراض ایسا ہر مردود سولی پہ چڑھانا ہے ہمیں منکروں کو ہے بشارت نعرے دوزخ کی ایام منکروں کو ہے بشارت نعرے دوزخ کی ایام ان کے صدقے خلد کے باغوں میں جانا ہے ہمیں ہو سکے ہم ان پہ قربان بھائی کیا شرف کی بات ہے ہو سکے ہم ان پہ قربان کیا شرف کی بات ہے غازیوں کی صف میں تو معاشر کو آنا ہے ہمیں غازیوں کی صف میں تو معاشر کو آنا ہے ہمیں واہ میرے غازی تیرا پیغام ہم کو یاد ہے زور سے کہو سبحان اللہ غازی ملک ممتاز حسین قادری شہید کی روح آج خوش ہو رہی ہے کہ ہزاروں غازی آئی لبیک کے نعرے لگاتے ہوئے یہاں پہ اپنے آپ کو پیش کر رہے ہیں واہ میرے غازی تیرا پیغام ہم کو یاد ہے گلے میں پھندا ڈال کے بھی مسکرانا ہے ہمیں گلے میں پھندا ڈال کے بھی مسکرانا ہے ہمیں سن لے جلنے والے یہاں پر نعرہ لبیک سے سن لے جلنے والے یہاں پہ نعرہ لبیک سے اب اسمبلی حال میں بھی یہ لگانا ہے ہمیں سن لے سارے جلنے والے نعرہ لبیک سے سن لے سارے جلنے والے اس نعرہ لبیک سے اب اسمبلی حال میں بھی یہ لگانا ہے ہمیں کیوں رکے ہم او بھائی کیوں رکے ہم اپنے تو غازی کا یہ دستور ہے کیوں رکے ہم اپنے تو غازی کا یہ دستور ہے چل کے تختہ دار پہ بھی یہ لگا رہا ہے ہمیں کیوں رکے ہم اپنے تو غازی کا یہ دستور ہے چل کے تختہ دار پہ بھی یہ لگانا ہے ہمیں دفن کر دے بڑھ کے سارے سب کے سب باطل نظام دفن کر دے مل کے سارے سب کے سب باطل نظام بس نظام مصطفیٰ ہی یہ دلانا ہے ہمیں دفن کر دے بڑھ کے سارے سب کے سب باطل نظام بس نظام مصطفیٰ ہی یہ دلانا ہے ہمیں لاکے عبداللہ جلالی ہے دیا پیغام یہ آپ نے دیکھا ہمارے قائد محترم چھوٹا سا صاحبزادہ بھی میدان میں لے کر آئے تھے اس لیے میں کہہ رہا ہوں لاکے عبداللہ جلالی ہے دیا پیغام یہ کچھ بچانا ہی نہیں سب کچھ لے جانا ہے ہمیں لاکے عبداللہ جلالی ہے دیا پیغام یہ کچھ بچانا ہی نہیں سب کچھ لٹانا ہے ہمیں
کافی ہے تیری قیادت اے قائد تجھ پہ ناز ہے کافی ہے تیری قیادت بھائی لوگ کہتے ہیں فلاں بھی رستہ بدل گیا فلاں بھی بدل گیا فلاں بیٹھ گیا یوں ٹرن لے گیا ہم نے ان کی بات ہی کب کی ہے کافی ہے تیری قیادت کافی ہے تیری قیادت اے قائد تجھ پہ ناز ہے کیوں کسی نااہل کو پھر آزمانا ہے ہمیں یوں ٹرن لینا تھا جس نے یوں ٹرن لینا تھا ابھی جس نے بھی وہ لے گیا ہمیں ان سے درد نہیں ہے ہم اپنی بات کر رہے ہیں گھر کے بولو یوں ٹرن لینا تھا ابھی جس نے بھی وہ لے گیا آدھے وفا سرکار سے ہر دم نبھانا ہے ہمیں